باقی سب ماشاءاللہ منڈے کتنے خوبصورت کہہ رہے ہوتے ہیں کتنا ٹائم ہے اسے منڈے شنڈے پکانے ہو 40 سال کمرے دے 40 سال اینو پرو ساری تکی سکنے ہو دیکھا شگا بنتیاں وا جی سر دو دیکھا ادھر پیاں ہو ادھر سامان السلام علیکم امید کرنے ہیں تساں سارے پینو پرا ٹھیک ٹھاک ہو سو خیر و خیریت نال سو تے اللہ پاک نے حفظ و امان اچ سو جیسا کہ پینو پروسوں کی پتہ ہے میں اسیب اخلاق سو تکی رہو اپنا فیملی یوٹیوب چینل اسیب راجا افیشل تے پینو پرو اج پھر سونے سامنے ایک اور نیو ولاگ تے حاضر ہیں اج اساں اس ٹائم موجود ہیں کٹھار نے مقام پر تے جیسا کہ پینو پروسوں کی پتہ ہے کوئی ٹائم پہلے اساں سو کی دسیا سی سارے علاقے نے بہت ہی علمی شخصیت ماسٹر فضل الہی صاحب رضا الہی سی وفات پی گئی سی انہوں نے جڑے نماز جنازہ نے ویڈیو ہوئی ہے وہ بھی سارے چینل پر اپلوڈ کی دی سی تے باقی اج انہوں نے کار ہے اج انہوں نے دعا ہی باقی جلسہ اساں ادھر سو کی دعا نے ساری کوریج وغیرہ چیک کرواساں تے باقی جڑے پن پر سارے چینل پر نئے ہیں سارے چینل کی سبسکرائب کری کینو نال ہی گھنٹی نے بٹن پریس کرو تاکہ انے جڑی مزید ویڈیو ہیں تساں تک باسانی پہنچ سکن تے باقی چلنے ہن اگے انہوں نے کرالی سائیڈ اگے جڑی سارے سین سو چیک کروا تے جی تے بھینو پرو تے کی سکنے اساں ہن ائی گئے ہیں انہوں نے قبر مبارک پر تے باقی چلنے ہیں قبر دی سائیڈ دعا وغیرہ منگنے ہیں تساں کی دسنے ہیں السلام علیکم اخیر کو پوری سائیڈ تک ہی سکنے ہیں ماشاءاللہ کتنی خوبصورت بنائی ہیں اس سائیڈ انہوں نے قبر جڑی ہے بڑی تے باقی اساں دعا منگنے ہیں پھر اگے جڑی سن باپ مرے تے سر ننگا ہوندا تے بھائی مرے تے کن خالی السلام علیکم چاچا کیا حال ہے صحت کیسی ہے چاچا کیا نام سونا یاسین باقی سب ماشاء اللہ منڈے کتنے خوبصورت کہہ رہے ہوتے ہیں کتنا ٹائم ہے منڈے شنڈے پکانے 40 سال آسان کام ہے یا مشکل کام ہے کیا آخنے ہو گرمی شرمی کو نہیں ہاں تک تقریباً کی طرح کی تھا جو آٹا سب کیا دے تری کلو جب پکی گیا تھا باقی مشا کا جو اور وغیرہ آٹا وغیرہ پک سی تو باقی اس سائڈ تک ہی سکنے ہو پیرا پورا ادھر سالن وغیرہ بھی بنی رہا السلام علیکم بھائی جناب کیا حال ہے صحت طبیعت کیسی ہے تو کیا بنی رہی ہو پھر بکرا بنی رہی ہو ماشاء اللہ کتنا ٹائم ہے جی کم شم کرنے کڑی جگہ آڑے سونے دنگلی اتنے دور ہوئے ماشاء اللہ تو باقی پینوں پرو ساری تک ہی سکنے ہو دیکھا شگا بنتیاں وا جی سائڈ دو دیکھا ادھر پیاں ہوں ادھر سامان وغیرہ ٹیا ہوا تو باقی پینوں پرو ان چلنے آ گیا اوپر سو کے سارے سین وغیرہ چیک کروانے ہیں تمام تعریف و توصیف حمد و ثنا اللہ جل احمد ذات کی برکات کے لیے جو مالی کے کائنات بھی ہے خالی کے کائنات بھی ہے اور حضور نبی مکرم احمد مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنی محبتوں ارادتوں عقیدتوں کا خلاص پیش کرنے کے بعد نہایت ہی معزز سامعین آج ہم سب اللہ کی توفیق سے اللہ کے کرم سے اللہ کے فضل سے ہمارے اس یونین کوسل کی عظیم شخصیت کہ جنہوں نے طویل عرصہ تعلیم کے شعبے میں جن کا گزرا ہے سینکڑوں کی تعداد میں ان کے شاگرد مختلف شعبوں میں کام بھی کر رہے ہیں پیکر و خلاص و محبت عاشق رسول چودھری ماسٹر فضل علی صاحب آپ کی اثار ثواب کی تقریب بزم سعید میں جمع ہوئے ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات
امام الانبیاء علیہ السلام کی رحمت کا صدقہ دنیا میں کیے گئے ان کے نیک اعمال اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے ان کی خطاؤں کو ان کی غلطیوں کو درگزر فرما کر نیکیوں میں تبدیل فرمائے اور اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں والا برفا مقام عطا فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد نبا أحد من رجال من رجالكم ولكن رسول الله وكان الله بكل شيء عليما آمنت بالله صدق الله فرما رہے تھے کہ آخری جماعت تک ہم اکٹھے پڑھتے بھی رہے ہیں میری مراد پیر سید امداد حسین شاہ صاحب آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی حاضری پیش کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرات گرامی آپ صاحب علیہ وسلم صاحب کی زندگی کے سارے تاریخی بیان کیے جس طرح کہ آپ صاحب نے فرمایا ہم قاعدے سے لے کر آٹھویں تک کلاس پھیلو رہے ہیں پیار محبت سے زندگی گزاری ماسٹر صاحب کا ایک مرحوم کا ایک اپنا مقام تھا اس کے بعد شادی کا معاملہ ہے ماسٹر صاحب نے خواہش ظاہر کی ہم شادی کے بھی دوست ہیں ماسٹر صاحب نے زندگی میں بڑا پیار دیا جس طرح کہ آپ صاحب نے فرمایا انہوں نے جتنے شاگرد تیار کیے اور شاگرد چلتا رہے گا جس طرح کہ آج ہمارے علاقے کی جانی پہچانی شخصیت ہم سے دور ہو گئے ہیں پردہ فرما گئے ہیں حاجی جمعہ دار ماسٹر محمد شریف صاحب رحمتہ اللہ علیہ ہم ان کے شاگرد تھے آج ان کا بھی نام قیامت تک ہم انشاءاللہ جاری ساری رہے گا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پاک محفل کو اس کا ثواب ماسٹر صاحب مرحوم فضل اللہ کو پہنچائے ان کی قبر کے منظر و آسانیاں فرمائے میں بوڑھا ہوں ماسٹر صاحب ہم دونوں ایک ہی عرصے بلکہ ہمارے اور ان کے بڑے بھائی چودھری اللہ دتا چیئرمین ان کی سرپرستی ہم دونوں پر رہی وہ موجود رہی ہے پتہ نہیں کی صحت خراب ہے یا کیا وجہ ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی شفا کاملہ اللہ عطا فرمائے تھوڑا سا میں محرم کا مہینہ ہے نواسا رسول امام علی امام حسین علیہ السلام کا شہادت کا مہینہ ہے یہ بھی ماسٹر صاحب کی الوداع مبارک قائم ہے میں کچھ بیان نہیں کر سکتا کیونکہ بڑا خوبی ہے مگر پھر بھی میں ان کی خدمت میں کوئی نظرانہ پیش کروں گا درود پاک پڑھ کے جس وٹی لکھ خواب کی
دنیا
پر میری شہیدوں کو بھی رشکا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میری عادت ہے کہ میں کبھی کبھی ناموں پر بھی آپ کی توجہ دلاتا رہتا ہوں نام کیا ہے فضل الہی اے شارب لگی فضل الہی جس کا نام ہو تو میرا تو ایمان ہے کہ الہی پر اس پہ فضل تو کرے گا تو فضل تو ہوگا ان کے ساتھ ساتھ میں چودھری محترم جناب پرویز صاحب محترم جناب چودھری زاہد صاحب اور محترم جناب چودھری طاہر صاحب آپ مرحوم کے صاحبزادے ہیں آپ کے والد محترم اپنی زندگی کے دن پورے کرنے کے بعد جا چکے ان کی یاد میں یہ محفل سجی ہے میری عادت ہے کہ اکثر مجھے ٹائم آخر میں ملتا ہے اور میں بات شروع کرنے سے پہلے کہہ دیتا ہوں کہ جب انتظامیہ والے چاہے نہ کہ ان تو وہاں مونگی چھڑی ہے تو سب کپڑے بھی چاہیے سامان رکھ سو تو ہماری گل مکی گئی سی اے ان تو سب اوپر آ کے 10 منٹ بعد سامان آنے ہو 20 منٹ بعد آنے ہو آدھے گھنٹے بعد آنے ہو ٹائم آن کا ہے میرا نہیں ہے جب آپ سامان رکھ لیں گے میری بات ختم ہو جائے اگر میرے پاس کسی کا خطاب نہیں ہے اگر ہے تو پھر میں پہلے ختم کر دوں گا ہاں بس ٹھیک ہے تو پھر آپ سامان رکھیں گے میری بات ختم ہو جائے گی میں بات شروع کرنے لگا ہوں توجہ ہے میرے نبی نے فرمایا الصدق ینجی والکذب یهلک بس اشارہ نہ بھولیا ہے تو سب باقی کب ٹھیک نہ سی چلا آقا فرماتے ہیں سچ میں نجات ہے جھوٹ میں ہلاکت ہے سچ میں نجات ہے جھوٹ میں ہلاکت ہے سچ بولو نجات پا جاؤ گے معنی کیا ہے جو بندہ سچ بولتا ہے نجات سیدھا جنت میں جائے گا جو جھوٹ بولتا ہے ہلاک ہوگا جہنم میں جائے گا سچ کب بندہ بولتا ہے جب اندر اخلاص پیدا ہو جائے اور اخلاص کب ہوتا ہے جب اس کی رضا آ جائے میں ساتھی ساتھی گلا کر سکتا انشاءاللہ سمجھ آ چی میں جنازہ اس واسطے پڑھا کہ چودھری صاحب راجا صاحب ملک صاحب خان صاحب ہاشمی صاحب پیر صاحب راضی ہوئی گئے سن تو پھر یہ اخلاص نہ ہویا کہ تو میں انہاں کی راضی کیتا تو جب میں اس واسطے پڑھیا کہ مصطفیٰ نے غلام سا مسلمان سا فوت ہوئی گیا چلیا جنازہ پڑھا ثواب ہو سی تو پھر یہ اس نے رضا سی ثواب بھی مل سی تو سونا راضی بھی ہو سی بڑا خیال ہے تو سمجھ گئے ہو سو کہ میں کیا آخیا رومی ایک اسفر فرماتے ہیں کہ بہت بھائی بھائیاں دے اکو سبحان اللہ بولو کو بھائی بھائیاں دے اے دھرد ہے تے بابا
میری آنکھوں میں آنسو آتے ہیں میرے نبی نے 1450 سال پہلے فرمایا رات کو سونے سے پہلے اپنے بابے کے پاس بیٹھ جایا اپنے بوڑھی ماں کے پاس بیٹھ جایا کرو وہاں سے جو کہہ رہا ہے ہمیں رات سونے تو پہلے اپنے ابے کو بہنا اپنی بڑی مو کو کسی بہنا کو کیا کھیلنے سے ٹائم تھا فیس بک سے ٹائم تھا فون سے ٹائم تھا یوٹیوب سے ٹائم تھا سنجر سنجر سے ٹائم تھا آڑیوں اوپر بیٹھ کے کپل انا دا ٹائم تھا اوٹنا اوپر کڑائی چھڑی کھانے دا ٹائم تھا سارے ٹائم تھے اگر ٹائم نہیں تو اس بابے کو بہنے دا ٹائم کوئی نہیں جڑا پورا دن دیکھ لو نا شامی پتر اسی تو ہمارے کول اچھی خیریت کوئی سی او بڑی ماں جڑی بیٹھی ہونی تو تکنی ہونی نا کہ کدو بڑا پتر اسی بڑا ہاتھ پوچھی 450 سال پہلے میرے نبی نے فرمایا سونے سے پہلے بابے کے کمرے میں جایا کر ماں کے کمرے میں جایا کر یا رسول اللہ کرنا کیا ہے مجھے توجہ چاہوں گا کرنا کیا ہے مجھے فرمایا ان کے پاس بیٹھ کر نا بابے کو بولا کر بابا جی اپنی جوانی نہ کوئی قصہ اس نہیں چھوڑو اپنی جوانی کا کوئی قصہ سنا دے ماں سے بولا کرو اپنی نا جوانی کا اما جی کو قصہ سنا دے کملی والے کیوں فرمایا جب وہ قصہ سنائیں گے نا تو سنے گا تو ان کے چہرے کی طرف دیکھنا اگر ان کے چہرے میں چمک آ رہی ہے تو سمجھ لے تو قصہ سن رہا ہے وہ سنا کر خوش ہو رہے ہیں ادھر وہ خوش ہو گئے ادھر تیرا رب تجھ سے راضی ہو گیا تیرا رب تجھ سے راضی ہو گیا کیونکہ حرکت شروع ہو گئی ہے اور میں ختم کرنے کی برکت ڈالوں گا اس میں کی برکت ڈالوں گا توجہ سے میرا آخری جو پیغام ہے وہ یہ ہے میرے نبی کے غلاموں والدین کو راضی رکھو ان کا ادب کرو ان کا احترام کرو ان کی خدمت کرو اللہ کی عزت کی قسم پوچھو ان سے جن کے ماں باپ نہیں ہیں پوچھو چودھری برادران سے کہ چودھری فضل الہی کی یاد آتی ہے یا نہیں آتی کسی نے کہا تھا نا کہ باپ جو ہے نا وہ چھت کی مانند ہوتا ہے اور ماں چھتری کی مانند ہوتی ہے اگر یہ دونوں چلے جائیں تو نہ چھت ہوتی ہے نہ چھتری ہوتی ہے پھر دھوپ ہی دھوپ ہوتی ہے پھر دھوپ ہی دھوپ ہوتی ہے اے گل نہ آیا کرو جدو دفنائی نہ منڈے ہو نا آج پتہ لگا جی ابھی انہوں نے کیا قیمت سی وہ آج کس واسطے پتہ لگائے پتہ کر جدو ابا گھر وچ بیٹھا وا پتا کر جدو مما گھر میں بیٹھی گی پھر پتا کر اس نے قیمت کہی سواب کے لیے استاسیس مکمل قرآن مجید کی تلاوت کی گئی متفرق سپارے کثیر تعداد میں سورتوں کی تلاوت کی گئی خادی کے کہنار قابل برکہ میں قبول و منظور فرما کر مارشل صاحب کے لیے اس لیے نجات بنائے آپ احباب ایک مرتبہ سورت فاتحہ تیجوہ سورت خلاص اول آخر اول نے اللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین اللهم ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات مالك الملك تیرے فضل تیری توفیق تیری عنایت سے یہ جو خوبصورت محفل سجی جس میں تلاوت ہوئی نعت پڑھی گئی بیان ہوئے مالک ختم شریف پڑھا گیا احباب نے سورہ فاتحہ سورہ اخلاص شریف کی تلاوت کی 10 مرتبہ ختم قرآن پاک 120 مرتبہ سپارے سورہ یاسین کلمہ آیت کریمہ سورہ واقعہ سورہ ملک سورہ کرمان دعائے جمیلہ آیت الکرسی ہے درود شریف ہے اللہ اکبر کا ورد ہے سبحان اللہ الحمدللہ استغفر اللہ یا غفور و سورہ اخلاص شریف پھر اللہ عزیزی من النار مولا یہ سینکڑوں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہے اللہ تیرے عطا کردہ رزق میں سے حاضر جو نیاز لنگر کا اہتمام کیا گیا اللہ جملہ کلام اور طعام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما میرے اللہ جو ثواب عطا کرے حضرت نبی پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول فرما آپ کے وسیلہ سے جمیع انبیاء جمیع رسول علیہ الصلوۃ والسلام آپ کے والدین کریمین طیبین طاہرین آپ کی آل آپ کی اولاد آپ کی ازواج مطہرات آپ کے صحابہ صحابیات تابعین تبع تابعین علماء شہداء انبیاء اصفیاء غوث قطب ابدال کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات طیبین طیبات الہ العالمین
بالخصوص میدان کربلا میں جن بھی نفوس قدسیہ نے جان شہادت روز کی اللہ ان سب کی ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں اور ان کے وسیلہ سے خصوص بالخصوص مرحوم و مقبول جناب ماسٹر محمد فضل الہی صاحب کی روح کو پیش کرتے ہیں اللہ قبول فرما اللہ ان کی قبر کو حد نظر وسعت عطا فرما اللہ ان کی قبر کو ٹھنڈا فرما اللہ ان کی قبر کو منور فرما اللہ ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اللہ پاک ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما الہ العالمین ان کی قبر کو روضۃ عمر ریاض الجنہ میں تبدیل فرما الہ العالمین چھوٹے بڑے گناہوں سے درگزر فرما مالک تو فضل والا ہے ان کے ساتھ فضل والا معاملہ فرما اے بخشش والے رب ان کی بخشش فرما اے مغفرت والے رب ان کی مغفرت فرما اے مہربانی والے رب ان کے ساتھ مہربانی والا معاملہ فرما ارے بروز محشر کبھی رحمت کی شفا عطا فرما اپنے عرش کے سایہ عطا فرما جنت میں حسنین کریمین کی معیت اور نوکری عطا فرما اللہ اس خاندان سے ان کے آبا و اجداد رشتہ دار اقارب چھوٹے بڑے مرد و زن جو چل رہے سے اللہ سب کی بخشش و مغفرت فرما مجھ سمیت ہم حاضرین مجلس کے جتنے بھی اقارب رشتہ دار چل بسے اس علاقے اس خطے سے تعلق رکھنے والے چل بسے اللہ سب کی بخشش فرما الہ العالمین چودھری برادران کے رزق میں برکت عطا فرما ان کے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما ان کی اس محبت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس خلوص کو قبول فرما الہی دین دنیا کی انہیں بلائیں عطا فرما اللہ زمینی آسمانی آفات بلیات حادثات سے محفوظ فرما شر شیطان شر انسان شر نفس سے محفوظ فرما اپنی حفظ و امان عطا فرما مالک آج جو کچھ ہم نے سنا سنایا اس پر عمل کی توفیق عطا فرما اللہ ہم نے سے جن کے ماں باپ چل بسے ان کی بخشش فرما جن کی والدہ یا والد حیات ہے عمر دراز فرما اپنے ماں باپ کی خدمت کی توفیق عطا فرما اللہ پاک آخرت کی فکر عطا فرما قبر حشر کی تیاری کی توفیق عطا فرما الہ العالمین زندگی اسلام والی موت ایمان والی عطا فرما اللہ پاک ہم سب کو نفرت قدرت بغض کینہ نظر فریب چغلی خیبت ان سب چیزوں سے دور رہ کر محبتیں تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرما نیک اور ایک ہونے کی توفیق عطا فرما خدایا پاک جن بچوں نے امتحانات دیے جاب کے لیے اپلائی کیا ویزے کے لیے اپلائی کیا اللہ سب کو کامیابی عطا فرما اللہ دیش پردیش والوں کی خیر فرما ہمارے خطۂ آزاد کشمیر اور وطن عزیز پاکستان کی خیر فرما صبح و قیامت کے لیے آباد و شاد فرما اندرونی بیرونی دشمن قوتوں کو نیست و نابود فرما ربنا تقبل منا هذا المجلس و هذا الدواعي بحرمة سيد المرسلين و بحرمة آل سيد المرسلين و صلى الله تعالى على حبيبه سيدنا و شفينا و مولانا محمد و على آله و أصحابه أجمعين برحمتك يا الله. ماشاء اللہ ادھر بھی کچی سکنے بیٹھے ہوئے ماشاء اللہ تو کچی سکنے چاہو تقسیم ہونے باقی چل رہے ہیں.